एक हैरत अंगेज इंकशाफ ये किया एक कार्डियोलॉजिस्ट ने, दिल के डॉक्टर ने, जो कि डायरेक्टर हैं इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजी के। वो कहते हैं कि इफ़ यू हैव डॉटर्स एंड यू आर सिक और यू आर ऑन बेड स्पेशली इन हॉस्पिटल एंड यू आर ओल्ड, डॉटर्स विल ऑलवेज बी देयर। अगर आपकी बेटियां हैं और आप बूढ़े हो जाते हैं, आप अस्पताल के बिस्तर पर पड़े हुए हैं या आप वैसे ही परेशान हैं कुछ, बेटियां हमेशा आपके साथ होंगी। दे विल ऑलवेज बी ऑन योर बेड साइड। और वो कहते हैं कि इट्स एनेक्डोटेडली, ये मतलब उनका 30-35 साल का तजर्बा है कि उन्होंने हज़ारों मरीज़ों को देखा, और ये कोई रिसर्च नहीं है, ये उनका ज़ाती तजर्बा है कि बेटियां वहाँ ज़रूर होती हैं। और ऐसा नहीं है कि बेटे नहीं होते, बेटे होते हैं, वो ये कह रहे हैं। बिलखुसूस हमारे साउथ एशिया के अंदर जो बेटा है वो फाइनेंशियली भी सपोर्ट कर रहा है और हर तरह से साथ भी दे रहा है, लेकिन बेटियां बकौल डॉक्टर के खड़ी हुई नज़र आती हैं। वो नोट्स ले रही हैं, डॉक्टर से बातें पूछ रही हैं, डॉक्टर से परहेज़, इलाज और फिर दवाई, चाहे वो ब्याही हो चाहे वो घर में हो, डॉक्टर्स आर ऑलवेज देयर। अगेन आई एम कोटिंग दैट डॉक्टर हैज सेड दैट इट इज़ एनेक्डोटेडली, ये कोई तहकीक नहीं है, ये बस एक तजर्बा है। और फिर डॉक्टर साहब ने कहा मेरी इस बात पर क्या आप मुत्तफिक हैं? और नीचे सैकड़ों लोगों ने जो खुद मेडिकल फील्ड से वाबस्ता थे, उन्होंने इस बात पर कहा जी हमारा भी यही तजर्बा है। और अब इस बात को यूँ ना लीजिएगा कि बस औरत जो है वो तीमारदारी ही कर सकती है या इस तरह के सेंसिटिव काम कर सकती है। नो, दीज आर आयरन लेडीज। खवातीन के अंदर जितनी रेजिलियंस, जितनी रेजिस्टेंस है, यू कैन नॉट इमेजिन। आप जाकर देख लें, दुनिया की सबसे पहली यूनिवर्सिटी, इधर उधर से मैं देख के नहीं बता रहा, जहां यूनेस्को और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में चेक करें, वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट बट कंटिन्यूअली ऑपरेशनल यूनिवर्सिटी इन द वर्ल्ड, ये फातिमा अल फहरी ने मोरक्को के अंदर यूनिवर्सिटी ऑफ कारोनेन के नाम से बनाई 245 सने हिजरी में। फातिमा अल फहरी को अपने वालिद साहब से बहुत बड़ी विरासत मिली, और कहीं और लगाने के बजाय या अपनी ज़ात पे प्रॉपरली लगाने के बजाय उन्होंने फैसला किया कि वो उससे एक बहुत बड़ा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट बनाएंगी। और वो पहले मस्जिद के साथ था, फिर अलग से उसकी एक एंटिटी बनी, और उसके अंदर सब कुछ था, कुरान, हदीस, इस्लामिक ज्यूरिस्प्रूडेंस, मेडिसिन, मैथमेटिक्स, एस्ट्रोनॉमी, ज्योग्राफी, सारे सब्जेक्ट्स की बाकायदा डिपार्टमेंट्स थे, उनकी तालीम और तरबियत का सिलसिला होता था। और फातिमा अल फहरी की जो बहन है मरियम, उन्होंने भी इसी तरीके से अपना पैसा विरासत का और दीगर फंड्स वगैरह वो तालीम पर लगाए। सो विमेन हैव मेड द फर्स्ट एवर ऑर्गेनाइज्ड यूनिवर्सिटी इन दिस अर्थ, इन दिस वर्ल्ड, सबसे पहले उन्होंने बनाई। तो ये इसकी कुर्बानियाँ हैं। और जो ख़वातीन की रेजिलियंस है, आप जाके पढ़ लीजिए और चेक कीजिए कि पहले 5 साल में, ज़िंदगी के पहले साल यानी पैदाइश के बाद 5वीं सालगिरह तक, ज़्यादा जो बच्चे बच जाते हैं, बीमारियों का मुकाबला करते हैं और ज़िंदा रह जाते हैं, उसमें औरतों की तादाद, बेटियों की तादाद ज़्यादा होगी, फीमेल ज़्यादा बच जाती है। और नंबर 2, बीमारियों का मुकाबला करने में इनमें इम्यूनिटी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। और मुआशरे में इनका पैटर्न क्या है, मजबूती की अगर आप बात करते हैं, पैटर्न क्या है? पैटर्न ये है कि जब खातून पैदा होती है, औरत पैदा होती है, उस वक्त गायनाकोलॉजी वार्ड में आप देखें, ख़ानदान में आप देखें कैसी बातें हो रही होती हैं। मैं इसको डिटेल में नहीं जाता, और 2-3% लोग खड़े होकर ना कहें कि जी हम तो बहुत कुछ करते हैं। 98% को देखें कि इस पूरे खत्ते में क्या अंदाज होता है, औरत का बेटी की पैदाइश पर क्या अंदाज होता है, ठीक है। और उसके बाद जब वो बेटी बड़ी होती है, घर में बेटे और बेटी के दरमियान तखसीस की जाती है, ज़्यादा घरों में तखसीस की जाती है, बेटे को प्रेफरेंस दी जाती है। स्कूल और कॉलेज के चुनाव के अंदर वो भी प्रेफरेंस दी जाती है। ज़्यादातर उसके बारे में ख़ास ब्रैकेट बनी हुई कि बस ये यही काम करेगी और कुछ नहीं करेगी। फिर जब उसके मखसूस आयाम शुरू होते हैं, यू नो द पीरियड जो क्रैम्प्स आते हैं, इसमें जो दर्द आती है इन मखसूस आयाम में, वो कितनी शदीद होती है। अगर दर्द का स्केल निकाला जाए, 0 to 10 तक बनाते हैं डॉक्टर। 0 का मतलब बिल्कुल दर्द नहीं है, 1 का मतलब माइल्ड सी बस सर में दर्द है, और 10 का मतलब कि हड्डियां तोड़ने वाली, आग से लगने वाली दर्द है। तो माहवारी के दिनों में मोर देन 4 to 5 to 6 तक वो क्रैम्प्स जाते हैं, वो शेयर नहीं करती। और फिर उसके बाद जब उसकी शादी हो रही है, शादी के बाद के मामलात, वो अकेली एक घर में आ गई, वहाँ से रिश्तों की जो मामलात, फिर उसके बाद औलाद पैदा होती है, और औलाद पैदा होने का जो है लेबर का, उसमें 10 के करीब दर्द होती है, क्रशिंग बोन्स की वो दर्द है जो वो सहती है। और अगर वो वर्किंग लेडी है तो वर्क प्लेस में उससे जिन आंखों का सामना करना पड़ रहा है, जैसे रवैयों का सामना करना पड़ रहा है, जिस मुश्किल अंदाज से वो वहाँ परसिस्ट कर रही है कि जो कुछ भी हो, जैसा भी हो जाए, फिर घर
के अंदर जिम्मेदारियां भी निभा रही है, ऑफिस में भी निभा रही है, फिर जब ऊपर जाती है वर्क प्लेस में उसका ओहदा बढ़ता है, उधर बच्चे भी बड़े हो जाते हैं, माँ को ज़्यादा पुकार रहे हैं, शौहर अपनी बीवी को उस टाइम पर जब बच्चे टीनेजर हुए उसकी भी डिमांड बढ़ जाती है। इन हालात के अंदर डिलीवर करना उस औरत के लिए कितना बड़ा चैलेंज है और कितनी लाइफ उसकी चैलेंजिंग है, और ऐसी हालत में हम मर्दों पे कितनी बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि हम उस औरत को हर तरह से एक पुरसुकून मुआशरा दें, उस औरत को एक एट होम सिक्योरिटी दें। बेटी के साथ कैसा सलूक रवा रखना है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का अंदाज देखिए। जब सैयदा कायनात सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हाजिर दरबार होती, नबी पाक की बारगाह में अपने बाबा जान के पास आती, नबी पाक अपनी सीट से अपनी नशिस्त से खड़े हो जाते, चादर बिछाते और उन्हें बोसा देते। फरमाया जिसकी 3 बेटियां हों वो उनको खिलाए पिलाए तरबियत करे, अच्छे तरीके से परवरिश करे और ब्याह दे, वो मेरे साथ ऐसे होगा। दोनों उंगलियां मुबारका मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मिला के इरशाद फरमाया। साहबा ने अर्ज़ की हुजूर अगर 2 हों, फरमाया उसके लिए भी यही है। और पेरेंटिंग पे हमारा एक वीडियो आएगी जिसमें हम ये बताएंगे कि जिस घर में पहली औलाद बेटी होती है, बाप का उसके साथ कितना गहरा और जबरदस्त रिलेशनशिप होता है। और फिर मैं एक बड़ी लेजेंडरी खातून का जिक्र करने लगा हूं जनाब, सैयदा ज़ैनब रदी अल्लाह ताला अन्हा का। ये वाक़या करबला में एक अहम तरीन पर्सनालिटी हैं और ये मौला कायनात हज़रत अली करमुल्लाहु ताला वजहुल करीम की बेटी हैं और इमाम हुसैन की बहन है। क़यामत तक दास्तान करबला सुनाई जाती रहेगी और सैयदा ज़ैनब का जिक्र होता रहेगा। और अब सुनिए कितना जबरदस्त रोल है इनका वाक़या करबला में, और नोट करते जाएं, मैं स्टेप वाइज आपको बताऊंगा कि सैयदा किस अंदाज से उस पूरे सफर को टैकल कर रही है, मैनेज कर रही है। नंबर 1, पूरे सफर में वो साथ रही। नंबर 2, शी वॉज फुली अवेयर ऑफ द रिस्क्स इन्वॉल्व्ड। उन्हें बखूबी अंदाजा था कि यहां पर क्या होने वाला है, कितना रिस्क है और कितने यहां पर मामलात होने वाले। एंड शी वॉज फुली अवेयर that it was not a military confrontation, it was a faith stance। उन्हें अच्छे तरीके से पता था कि यहाँ पर ईमान है और ईमान की मजबूती, ईमान को बचाना है। इस्लाम की उस गुलशन की आबियारी के लिए एक ऐसा वाक़या होने जा रहा है जो क़यामत तक इग्नोर नहीं होगा। She was supposed to sustain the camp। वो जो कैंप था, जो खैमे थे, जो कि दुनिया के बड़े बड़े आलीशान बज़ाहिर महलात से ज़्यादा बेहतरीन और ज़्यादा अहमियत वाले थे, वहाँ पर उस कैंप को सस्टेन करना यानी उसको ऑर्गेनाइज करना, वहाँ कंसोलिंग करना और प्रिजर्विंग कोहेशन यानी वहाँ पर उस माहौल में तसल्ली वाले अल्फाज बोलना, एक अमन वाली बात करना और वहाँ पे यूनाइटेड रखना, सबको एक मुत्तहिद रखना और एक मकसद की तरफ लेकर जाना। वहाँ अहम तरीन पर्सनैलिटी, अहम तरीन सतून वो सईदा ज़ैनब की ज़ात अक़दस, यानी सोशल और इमोशनल फैब्रिक ऑफ द कैंप वॉज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सईदा ज़ैनब। देखिए वहाँ पे सक्सेसिवली शहादतें हो रही थी। जब मार्का शुरू हुआ उस वक़्त सक्सेसिवली शहादतें हो रही हैं और वो जो अजीमुशान शख्सियात हैं एक के बाद उनकी शहादत हो रही है। घर के अंदर अगर कोई बड़ा कारोबारी नुकसान हो जाए या घर के अंदर कोई वाक़या हो जाए, ऑपरेशन हो गया, कोई चोट लग गई, कोई एकदम एक्सीडेंट हो गया या बड़ी लंबी एक अलालत के बाद, बीमारी के बाद कोई बंदा फौत हो जाए, ये चीज़ें भी संभाल ली जाती हैं। लेकिन सैयदा ज़ैनब ने जिन हालात में लीडरशिप दिखाई उसमें सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन वो कैंप में हैं, बीमार हैं, छोटे छोटे बच्चे और हैं, उनको प्रिजर्व रखना, फिर बाहर वाला मंजर देखना, दैट इज़ हिमंगस। ये बहुत ही ज़्यादा, माउंट एवरेस्ट भी हो तो उसके पाए इस्तकामत में लग़ज़िश आ जाएगी, बट शी वॉज स्टैंडिंग देयर। और बिलखुसूस इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद वो जो एक कैंप के अंदर एक ख़यास आया होगा, एक क्या बात हुई होगी, उस हालत में रिटेन और सस्टेन करना। और फिर इमाम हुसैन की शहादत के बाद जब ख़वातीन को और दीगर अफराद को कैदी बना लिया गया, उस वक़्त का रवैया, शी ट्रांसफॉर्म्ड द कैप्टिविटी into the platform of testimony। She publicly spoke the truth। यानी जो करबला में उनके सामने हुआ उसको उन्होंने देखा, उस वाक़े को, वो उसकी गवाह बनी और जो हेरोइक्स हुई वहाँ पर शानदार कुर्बानी हुई,
اس کو انہوں نے بڑے بہترین انداز سے ایکسپلین کیا. وہ اس واقعے کے بعد چپ نہیں ہو گئی, بالکل ایک کارنر میں نہیں ہو گئی, بلکہ اس واقعے کے بعد ان کے سارے ارشادات, ان کے کلام پڑھیں, وہ تاریخ انسانی کے اندر اہم ترین سٹیٹمنٹس کسی صدر کی کسی کی ہوں گی, جو سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کلام فرمایا وہ ہر کتاب کے اندر آپ کو سنہرے حروف میں ملے گا, اور وہ بتائے گا کہ دیٹ واز کربلا. اور یزید کے سامنے جو تقریر آپ نے فرمائی, دیٹ واز شارپ, دیٹ واز مورل, اس کے اندر سب کچھ تھا. اور جب تنزن پوچھا گیا تھا کہ اللہ نے تمہارے بھائی کے ساتھ کیا کیا, تو آپ نے جو لفظ ارشاد فرمائے وہ دنیا کے سارے کوریڈورز کے اندر ریزونیٹ کرتے رہیں گے قیامت تک, کہ آئی سو نتھنگ بٹ بیوٹی, میں نے تو اس سارے واقعے میں خوبصورتی ہی دیکھی ہے. کمال کی بات. اور یہ بات کہ یہ وہ لوگ تھے جن کے لیے اللہ نے شہادت مقرر کر دی, اور وہ اپنی آرام گاہوں کی طرف بڑھ گئے, اور ان قریب اللہ تمہارے اور ان کے درمیان فیصلہ فرما دے گا. یعنی اس آزمائش میں بھی خوبصورتی دیکھی, اس شہادت کے اندر بھی خوبصورتی دیکھی, اور اس استقامت کے اندر بھی خوبصورتی دیکھی. اور سیدہ زینب کے اس امیڈیٹ رسپانس کے بعد ہمیں واقعہ کربلا اس کینوس پر زیادہ نمایاں ہوتا نظر آتا ہے, ورنہ وہ لوگ اس وقت طاقت میں تھے, ان کے عزائم بھی خطرناک تھے. اور یہ داستان دنیا کی صرف خواتین کے لیے نہیں, بلکہ ہر انسان کے لیے ایک یونیورسل موٹیویشن کی وہ ونڈو ہے کہ جو اس میں دیکھے گا وہ بہت زیادہ موٹیویٹڈ ہو جائے گا. اور غیر مسلم مورخین جو ہسٹورینز ہیں, میں نے ان کو پڑھا ہے, وہ کہتے ہیں کہ سیدہ زینب واز جسٹ لائک اے رائزنگ سن ان دا بیٹل آف کربلا. کربلا کے دن ایک چمکتا ہوا سورج ہے جو ان کی پرسنالٹی سے ابھرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور قرآن مجید میں مخصوص ان دو خواتین کا جو ذکر آیا اور کس طریقے سے انہیں کمفرٹ دی جا رہی ہے. نمبر 1 تو زچگی کا جو معاملہ ہوتا ہے لیبر کا, میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ درد کی شدت 9 to 10 ڈگری تک ہو جاتی ہے, اور ایسی حالت میں لیبر پینز کے بعد جب عورت ماں بنتی ہے تو اس وقت اس کو سیٹلمنٹ چاہیے ہوتی ہے, اسے کمفرٹ چاہیے ہوتا ہے. اور کس انداز سے وہ کمفرٹ قرآن مجید کے اندر بیان کیا گیا. بی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ والدہ ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی, اور کس طریقے سے ان کا واقعہ بیان ہوا. تو جب بی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حمل کے آثار ظاہر ہوئے تو دیٹ واز اے ڈیفیکلٹ مومنٹ, ان کے لیے یہ ایک مشکل مرحلہ تھا. اور پھر جو انہوں نے کہا وہ بھی آپ کو پتا ہوگا, میں بتاؤں گا ابھی کہ کس حالت میں وہ تھیں. دیٹ واز اے ڈیفیکلٹ مومنٹ ان 2 ways. ایک تو عورت کی زچگی کے معاملات وہ کیسے ہوتے ہیں وہ وہی جانتی ہے, اور نمبر 2 شور نہیں تھا, شادی نہیں ہوئی تھی, اور یہ تو ایک معجزہ تھا. تو وہ اس وقت ایک فیئر کی کیفیت میں تھی. یوسف نجار جو بیت المقدس کے خادم تھے اور بڑے عابد شخص تھے, انہوں نے جب یہ معاملہ دیکھا تو وہ تہمت لگائیں, لیکن وہ جو ایک ان کی لائف تھی اتنی عابد زاہد اور اتنی زیادہ نیک خاتون, تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ بغیر بیج کے کھیتی کیسے ہو سکتی ہے, بغیر بارش کے درخت کیسے اگ سکتا ہے, بغیر باپ کے بچہ کیسے ہو سکتا ہے. تو آپ کا جواب بڑا پیارا ارشاد فرمایا بی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, فرمایا کہ دیکھو پہلا درخت جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا تھا وہ تو بغیر بیج کے تھا نا, اور حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر باپ کے, تو دیٹ واز the thing. پھر فرمایا قرآن مجید میں مریم نے اسے پیٹ میں لیا اور کچھ دور چلی گئی, حمل کے باعث وہ ضعیف ہو گئی تھی. قرآن مجید میں آیا اور جننے کا درد اس کو کھجور کی جڑ کے قریب لے آیا, اور اس نے کہا ہائے اس سے پہلے کاش میں مر جاتی, کاش میں بھولی بسری ہو جاتی. اینڈ دس از دا وومنز رسپانس. اس وقت واقعی کنڈیشن ایسی ہوتی ہے, اور بی بی مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تو ڈبل کنڈیشن تھی نا. زچگی کا درد اس کی ایک پرسیونس تھی, پہلی اولاد ہوتی ہے, اور پھر ساتھ کے لوگ اب کیا بات کریں گے, معاشرے کے اندر کیا بات ہوگی. تو ان مستقبل کے اندیشوں میں خاتون ہیں جو پریشان ہیں. اور کس طریقے سے بات ہوئی کہ بی بی مریم نے دور سے پکارا تو وادی کے نیچے حضرت جبریل امین علیہ السلام نے, فرشتے ہیں سید الملائکہ ہیں, انہوں نے پکارا, ارشاد فرمایا غم نہ کر, اللہ تعالیٰ نے تیرے لیے نہر جاری کر دی ہے. اور پھر یا تو جبریل امین علیہ السلام یا عیسیٰ علیہ السلام نے ایڑی ماری تو وہاں پہ چشمہ جاری ہو گیا, اور کھجور کا وہ درخت دیٹ واز ناٹ you can say giving fruits at that time, that was barren, اور اس کھجور کے درخت میں بھی سر سبز ہو گیا, سارا پھل پختہ ہو گئے, نہر جاری ہو گئی. اور رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کھجور کے تنے کو ہلائیں تو پختہ رس بڑی زبردست کھجوریں وہ گریں گی. اور حمل کی حالت میں کھجور کھانا زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ. اور رب تعالیٰ نے فرما دیا, دیکھیں رب تعالیٰ ایک عورت کو کمفرٹ دے رہا ہے,
اس حالت کے اندر کہ دیکھو جو رب اس ویران درخت کو اور اس خزاں رسیدہ درخت کو سرسبز کر سکتا ہے اور جو خشک نہر کو جاری کر سکتا ہے وہ تجھے بھی بے یار و مددگار نہیں چھوڑے گا۔ تو ہر عورت کو مشکل میں یہ یاد رکھنا چاہیے۔ تو کھجوریں کھائیں، پانی پئیں، بیٹا آپ کا ہے اس کو دیکھ کے آنکھیں ٹھنڈی کریں، اور اگر کوئی بندہ پوچھے تو کہنا میں نے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے۔ اس امت میں چپ کا روزہ ہوتا تھا، کھانے پینے کا روزہ تو ہمیں پتہ ہے، لیکن گفتگو کا بھی روزہ ہوتا تھا اس امت میں، اور فرمایا گیا کہ جو تم سے لوگ بات کرے کہنا میں نے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے۔ اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ لوگوں کے الٹے سیدھے مشورے نہیں ماننے چاہیے، آتے ہیں ہر مرحلے پر، یہ زچگی کے معاملے پر بھی، اس سے پہلے بھی، اور ہر جگہ پر ٹانگ اڑانی ہے، تو یہاں پر خاموشی زیادہ بہتر ہے۔ افضل کلام جو ہے وہ افضل بندے کے سپرد کرنا چاہیے۔ اب لوگ آئے، لیکن وہاں تو ایسے انسیڈنٹس بھی ایسا تھا، انہوں نے کہا جی کہ آپ کا باپ عمران اور آپ کی جو ماں ہے حنا، ان کو بدکار لوگ نہیں تھے، تم ایک عجیب چیز لے کر آئی ہو۔ آپ نے فرمایا کہ میں چپ کے روزے سے ہوں، بچے سے پوچھ لو نا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام شی واز انفینٹ ایٹ دیٹ ٹائم، ریسنٹلی بورن، ابھی وہ پیدا ہوئے تھے، بالکل بچے ہیں، تو وہ کیسے بولے گا بچہ؟ لوگوں نے اس پر بھی حیرت کا اظہار کیا۔ تو اللہ کے حکم سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کلام فرمایا اور فرمایا میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے اللہ نے کتاب دی ہے اور مجھے اللہ نے اپنا نبی بنایا ہے۔ See how the comfort level is that۔ اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش مبارکہ ہوئی، فرعون بچے قتل کر رہا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے بعد ان کی والدہ نے ان کو دودھ پلایا، اور جب پتہ چلا کہ ہمسایوں کو اب خبر ہونے لگی ہے، یعنی الرٹ ہے، وارننگ ہے، تو اب آپ اس بات سے خوف زدہ ہوئی، اب یہ بھی خاتون ہیں اور خوف زدہ ہو رہی ہیں، تو پھر ان کو کمفرٹ دی جا رہی ہے۔ فرمایا کہ اس کو جو ہے وہ ایک دریا میں ڈال دو، اس بات سے نہیں ڈرنا کہ بچہ ہلاک ہو جائے گا، جدائی سے پریشان بھی نہیں ہونا، یہ بچہ ہم تمہیں ہی واپس لوٹائیں گے اور اس کو اپنا رسول بھی بنا دیں گے۔ Now see the comfort level for a lady۔ اور جناب میدان جنگ کے اندر خواتین کے کارنامے دیکھنے، لارناکا قبر سائپرس کے اندر ایک جگہ ہے شہیدت البحر، یعنی مارٹائر آف سی، یہ پاکستان سے کوئی 35 کلومیٹر اور مدینہ شریف سے کوئی 1200-1300 کلومیٹر دور جگہ ہے، اس کو سرچ آؤٹ کریں۔ سمندری شہیدہ یعنی ایک فیمیل شہید ہیں جن کا یہ مزار ہے، اور آج بھی جب سمندر سے جہاز گزرتے ہیں نا، اپنے بادبان کو آدھا گرا لیتے ہیں عزت اور ادب میں، اور کہتے ہیں کہ اب ہمارا سفر ٹھیک رہے گا اور کشتی کو کوئی پرابلم نہیں ہو۔ ام حرام ہے یہ رضی اللہ تعالی عنہا، وادی قبا میں رہتی تھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لاتے، آپ دل و جان سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت فرمایا کرتی تھی۔ حجۃ الوداع کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لائے اور آپ نے آرام فرمایا، پھر بیدار ہوئے تو فرمایا کہ میں ایک لشکر دیکھ رہا ہوں میری امت کا جو سمندر میں جا رہا ہے اور قبضہ کر رہا ہے۔ ام حرام نے ریکویسٹ کی، نبی پاک نے فرمایا کہ میں نے آپ کا نام بھی اس لشکر میں لکھ دیا ہے۔ اور پھر یہ جو ارشاد عالی شان ہے کہ میری امت کا وہ پہلا لشکر جو دریا میں جا کے جہاد کرے گا، اس نے اللہ سے اپنی مغفرت واجب کروا لی۔ عرض کی یا رسول اللہ میں بھی اس لشکر میں ہوں گی؟ ہاں، وہ لشکر جو کیسر بادشاہ روم کا تھا، اس کے شہر قسطنطنیہ کانسٹینٹینوپل پر جائے گا۔ تو حضرت عثمان کے دور میں امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت مانگی اور لشکر وہاں گیا، لشکر وہاں جا کے رکا، اور ام حرام وہ گھوڑے پر سوار ہونے کے لیے بیٹھی، گھوڑا بتکا، آپ وہاں پہ گر گئیں اور وہیں پر شہید ہو گئی۔ اور بی بی ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ون آف دا لیجنڈری لیڈیز، غزوہ احد میں آئی تھیں 2 بیٹے لے کر، اور پہلے تو پانی پلاتی رہیں، پٹی وغیرہ کرتی رہیں، لیکن جب دیکھا کہ ڈائریکٹ حملہ ہو گیا، آپ خنجر لے کر میدان میں آ گئیں، تیروں اور تلواروں کے وار اپنے پر روکتی رہیں، سر اور گردن پر 13 زخم آئے، اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ ہوا، آپ نے اپنے جسم اقدس پر اس کو روکا، آپ کے کندھے پر گہرا زخم آ گیا، انہوں نے اس کے اوپر ابن کمیاں شاید اس کا نام تھا، اس پہ کاؤنٹر اٹیک کیا، لیکن اس سے 2 زریں پھیلی ہوئی تھی، 2 لوہے کے لباس پہنے ہوئے تھے، تو بچ گیا۔ آپ کے فرزند عبداللہ پر حملہ ہوا، خون بند نہیں ہوتا تھا، آپ نے کپڑا پھاڑ کر باندھا اور فرمایا بیٹا پھر جہاد پہ چلے جاؤ۔ نبی پاک نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ کافر ہے جس نے تیرے بیٹے پر حملہ کیا تھا۔ آپ نے آگے بڑھ کر اس پر حملہ کیا، اس کی ایک ٹانگ کاٹ دی، وہ گھسٹتا ہوا چلا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کا شکر ادا کر کہ اللہ نے تجھے اتنی ہمت اور طاقت دی۔ آپ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ صرف یہ دعا فرما دے کہ مجھے اور میرے خاندان کو جنت میں آپ کی خدمت گزاری کا شرف عطا ہو جائے۔ نبی پاک نے دعا فرما دی اے اللہ انہیں جنت میں میرا رفیق بنا دے۔ بی بی ام عمارہ ارشاد فرماتی ہیں کہ اب ہمیں دنیا کی کوئی بھی مصیبت آ جائے ہمیں اس کی پرواہ نہیں۔ غار حرا میں مصروف عبادت میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پہلی وحی آتی ہے، ناگہانی ایک بات تھی، آپ آ کر ارشاد فرماتے مجھے کملی اڑا دو، مجھے کملی اڑا دو، مجھے اپنی جان کا ڈر ہے۔
بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک اور خاتون، عظیم خاتون، بہت، ان کو پڑھیے گا، میں نے ان کو اسٹڈی کیا ہے، بہت ہی زیادہ انسپریشنل سٹوری ہے۔ وہ کہتی ہرگز نہیں، آپ کا رب آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، آپ رشتہ داروں سے بہتر سلوک فرماتے ہیں، دوسروں کا بار اٹھاتے ہیں، مفلسوں کو عطا فرماتے ہیں۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر کفار حملہ کرتے، پتھر برساتے، اس وقت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس طرح سے موٹیویشنل ٹاکس کیا کرتی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پھر دوبارہ سے نیکی کی دعوت کے لیے نکل جاتے، بلا شبہ ہماری تربیت کے لیے۔ اور آخر میں کچھ تاجر خواتین، یعنی ٹریڈ کے اندر خواتین کا کیا کردار رہا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زبردست کامیاب تاجر خاتون تھی، قافلے آپ کے شام تک، یمن تک جایا کرتے تھے، عرب میں بہت مشہور تھی، اور نبوت سے پہلے نبی پاک نے بھی آپ کا تجارتی مال وہ سفر اس میں فرمایا۔ حضرت قیلہ ام بنی انمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی خرید و فروخت کیا کرتی تھی، اور انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تجارت کے آداب کے حوالے سے سوال بھی کیا۔ حضرت اسما یہ خوشبو اور دیگر چیزوں کی تجارت کیا کرتی تھی، ان کا شمار بھی مدینے کی کاروباری خواتین میں ہوتا۔ حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی تاجر نہیں تھیں، لیکن ہاتھ سے کام کرتی، چمڑے اور سلائی وغیرہ سے آمدنی حاصل کیا کرتی، اور اس کا زیادہ حصہ صدقہ کر دیا کرتی تھی۔ تو ان تمام خواتین میں بڑا نمایاں نام تو بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ آج بھی بہت سی خواتین ہم سے بھی پوچھتی ہیں، کوشچنس کرتی ہیں کہ ہم کیا کام کر سکتے ہیں، کیا تجارت کر سکتے ہیں۔ واقعی حالات ایسے ہو گئے ہیں بلا شبہ کہ ایک ارننگ ہینڈ اگر آ جائے تو آپ پورا سفیر دیکھیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس اتنی بڑھ چکی ہے اور اتنا زیادہ انٹرنیٹ کے اوپر کام ہو چکا ہے کہ تھوڑا سا غور کرنے سے ہمیں بڑی پیاری حلال آسان روزی مل سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی خیر فرمائے۔